ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। संवेदा ई लर्निंग क्लास में आप सभी तलबा व तालिबात व नाज़रीन का इस्तक़बाल है। मैं रज़िया बेगम, माविन मौलमा बीबी रज़ा गर्ल्स हाई स्कूल, ज़िला गुलबर्गा शिमाल। तो बच्चों, जमात नहुम का समाजी साइंस का तारीख़ का 8वां सबक। तो बच्चों, सबक शुरू करने से पहले हम एक सरगर्मी करेंगे। तो मैं चंद सवालात आपसे करूंगी, तो बच्चे जवाब दीजिएगा। ठीक है बच्चों, तैयार हैं आप? कापी पेन भी लेकर तैयार हो जाइए। तो बच्चों बताइए, तारीख़ क्या है? हाँ बच्चों, सही कहा आपने। तारीख़ गुज़रे हुए वाक़यात व हालात का तंज़ीमी मुताला है। तो बच्चों बताइए, तारीख़ को कितने अदवार में तक़सीम किया गया है? हाँ बिल्कुल सही कहा आपने, तारीख़ को 3 अदवार में तक़सीम किया गया है। तो बच्चों आप इन 3 अदवार के नाम बता सकते हैं? हाँ बिल्कुल सही कहा आपने, क़दीम दौर, वस्त दौर और जदीद दौर। तो बच्चे एक अहम सवाल देखते हैं, इसका जवाब कौन देते हैं? तो बताइए बच्चों, बर्र आज़म यूरोप की तारीख़ में कौन सा दौर अहम है? बिल्कुल सही कहा, वेरी गुड, शाबाश। यानी बर्र आज़म यूरोप की तारीख़ में जदीद यूरोप का दौर बिल्कुल अहमियत रखता है, यानी जदीद दौर बहुत अहम है। तो इसलिए आज बच्चों हम जदीद यूरोप सबक का जो है ना मुताला करेंगे। तो चलते हैं सबक की तरफ। आप अहम नुकात नोट कर लीजिएगा। बच्चों आज इस सबक में जानेंगे हम निशात सानिया के असबाब और नताइज, जोग्राफियाई दरियाफ़्त और नताइज, मजहबी इस्लाह, इसके असबाब और नताइज, इसी तरह सनती इनक़लाब और इसके नताइज। तो बच्चों सबक शुरू करेंगे, यानी जदीद यूरोप के बारे में जानने से पहले इसका थोड़ा सा पस मंज़र हम लोगों को जानना ज़रूरी है। तो चलिए बच्चों, के नक्शे में जो लाल रंग में बताया जा रहा है वो है बर्र आज़म यूरोप। बर्र आज़म यूरोप का जदीद दौर जानने से पहले थोड़ा सा उसका पस मंज़र जानना ज़रूरी है। तो पस मंज़र में देखेंगे हम कि 5वीं सदी में क़दीम यूरोप रोमी हुकूमत को वहशी राज ने कुचल दिया था। अक़वाम ने पोप की रहनुमाई में आपस में मुत्तहिद हुए। इसके साथ साथ चर्च ने आम आदमी के दिमाग में ज़ईफ़ुल एतिक़ादी के नज़रिए को पेवस्त करके अपनी बरतरी हासिल करना चाहा था। इस मुकम्मल दौर को क्या कहा गया बच्चों? तारीख़ दौर कहा गया, या फिर इसे हम अंधा दौर या फिर इसे तहज़ीबी गिरावट के नाम से भी जानते हैं। यानी यूरोप के औसत और निचले तबके को इस दौर में मुकम्मल तौर तरीक़े से कुचला गया था। लेकिन क्या हुआ, 15वीं सदी के शुरुआत से ये अहद एक नए अहद में तब्दील होने लगा। इसी को हम कहते हैं निशात सानिया। यानी 15वीं सदी में क्या हुआ बच्चों? उस वक्त की हालत बिल्कुल इस शेर की तरह हैं। रंज से खूगर हो इंसान तो मिट जाता है रंज, रंज से खूगर है इंसान तो मिट जाता है रंज, मुश्किलें इतनी पड़ी मुझ पर कि आसान हो गई। यानी इसी तरह के हालात उस वक्त 15वीं सदी से शुरू हुए। 15वीं सदी के से क्या हुआ बच्चों कि जो हालात तब्दील होने लगे, लोगों में शऊर आया, बेदारी आई, उसको तारीख़ में कहा गया निशात सानिया। अब हम जानेंगे निशात सानिया के बारे में। तो निशात सानिया के बारे में दोबारा जन्म लेना या दोबारा होश में आने के हैं। 15वीं सदी के हालात एक नए दौर में तब्दील होने लगे, इसी को हम निशात सानिया कहते हैं। अब निशात सानिया की इब्तिदा हुई थी इटली से। ये जो लाल रंग के नक्शे में बताया जा रहा है बच्चों, वो है बर्र आज़म का मुल्क इटली। इसीलिए इटली को निशात सानिया का मयका भी कहा जाता है। अब उस वक्त क्या हुआ बच्चों? लातीनी और यूनानी अदब के मुताले से लोगों में नई सोच पैदा हुई। यूरोपीय अवाम बहुत ही सादा, माकूल और सच्चाई के मानने वाले बन गए। तारीख़ दौर को ख़त्म करते हुए लोगों ने एक नए दौर में कदम रखा। अब बच्चों हम जानते हैं निशात सानिया के क्या असबाब हुए
کیا وجوہات تھے؟ تو بچوں اب ہم جانیں گے نشاط ثانیہ کے اسباب یا اس کے وجوہات۔ تو نشاط ثانیہ کے اہم اسباب میں ہیں طاعون یعنی وبائی بیماری جس کو ہم پلیگ بھی کہتے ہیں، یہ ایک وجہ ہے نشاط ثانیہ کی۔ صلیبی جنگیں جس کی وجہ سے لوگوں نے ادبی سرمایہ اور مال و دولت کے ساتھ اٹلی اور دیگر ممالک کا رخ کیا تھا۔ کئی مغربی مفکرین جیسے کہ پیٹر ایبلارڈ، روزالڈ بیکن، جان وائکلف وغیرہ نے کیتھولک چرچ کی توہم پرستیوں کی مخالفت کی۔ یہی نشاط ثانیہ کا اصل سبب بنا۔ یہ دیکھ رہے ہیں آپ تصویر میں اس وقت کی چرچ کی ایک تصویر ہے، خیالی تصویر ہے بچوں یہ۔ اٹلی کے حکمرانوں، پادریوں اور مالداروں نے ان مفکرین کو سراہا، ان کی رہائش کا انتظام کیا اور ان کی مدد بھی کی۔ اسی طرح 1453 عیسوی میں عثمانی ترکوں نے قسطنطنیہ شہر پر قبضہ کر لیا تھا، جس کی وجہ سے وہاں کے مفکرین ادبی تصانیف کے ساتھ اٹلی پہنچے۔ یہ بھی ایک وجہ ہے نشاط ثانیہ کے دور کہلانے کے لیے۔ اسی طرح 1455 عیسوی میں جرمنی کے گٹنبرگ نے پرنٹنگ مشین کی ایجاد کی اور یہ کیا ہوا، نئی کتابوں کی اشاعت کا سبب بنا، یعنی کہ کتابیں تیزی سے چھپنے لگیں تو لوگوں میں کیا ہوا، معلومات بھی زیادہ تیزی کے ساتھ جو ہے نا بڑھنے لگے، تو لوگوں میں کیا ہوا، شعور اور بیداری آئی۔ وہ تصویر میں جو دیکھ رہے ہیں بچوں وہ ہے پرنٹنگ مشین اس وقت کی۔ اسی طرح جدید جغرافیائی تحقیقات بھی نشاط ثانیہ کا ایک اہم سبب ثابت ہوئیں۔ اب جانتے ہیں بچوں ہم نشاط ثانیہ کی خصوصیت کے بارے میں۔ نشاط ثانیہ کے دور کے لوگوں کے نظریات درمیانی عہد سے مختلف تھے۔ فلسفہ انسانیت، دنیا اور انسان سے متعلق لوگوں کے نظریات میں تبدیلی آئی۔ غور و فکر، انسانیت نشاط ثانیہ کے دو اہم خصوصیات کہلائے۔ اسے کیا کہا گیا بچوں، انسانیت نوازی کے نام سے پکارا گیا۔ اسی طرح انسانیت نواز نہایت عمدہ ادب کی طرف مائل ہوئے۔ لوگوں نے فرسودہ اور غیبی دنیا کے خیال سے منہ موڑ لیا اور انسانی ضروریات، اس کی قدر و قیمت کو بنیاد بنا کر سوچنا شروع کیا۔ انسانی زندگی سے متعلق کام کاج پر زور دینے کی کوشش شروع ہوئی۔ نشاط ثانیہ کے دور میں انگریزی، اطالوی، جرمن زبانوں کا ادب مالا مال ہوا۔ اسی طرح اقتصادی سماجی زندگی میں انقلاب آیا۔ یہ دیکھ رہے ہیں آپ اس وقت کی ایک خیالی تصویر ہے۔ زرعی، تجارتی، صنعتی سرگرمیوں میں تبدیلیاں آئیں۔ سماجی تعلقات میں بنیادی طور پر فرق دکھائی دینے لگا۔ نشاط ثانیہ کے دور میں عوام نے اعلیٰ تہذیب سے اپنا لگاؤ ظاہر کیا اور جو سب سے بہتر ہے اسی کو اپنا پیشہ بنا دیا۔ یعنی اس کو کیا کہا گیا بچوں، عمدہ اپنانا کہا گیا۔ یعنی لوگ کیا کرتے گئے بچوں اس وقت، عقل یعنی اقلیت پسند جو ہے نا غور و فکر کرنا شروع کیا، سوچنے لگے اور جو غلط ہے اس کی مخالفت کرنے لگے۔ تو اسی کے ساتھ بچوں اب ہم جانیں گے نشاط ثانیہ کا ادب۔ تو نشاط ثانیہ کہاں سے شروع ہوا بچوں؟ ظاہر سی بات ہے اٹلی سے۔ اٹلی کئی ادیبوں کا مسکن تھا۔ فرانس، انگلینڈ، جرمنی اور اسپین جیسے ممالک کے ادیبوں نے ادب کے دریا بہا دیے۔ یہ اس وقت کی ایک خیالی تصویر ہے۔ اسی طرح لاطینی زبان کے بدلے یورپ کی علاقائی زبانیں استعمال ہونے لگیں۔ پیٹراک کو نشاط ثانیہ کا باپ کہا جاتا ہے۔ اس نے تقریباً 200 لاطینی اور یونانی مخطوطات جمع کیے۔ یہ جو تصویر میں دیکھ رہے ہیں بچوں یہ ہے مصنف پیٹراک، اٹلی کا بہت عظیم جو ہے نا مصنف تصور کیا جاتا ہے۔ اس کی مشہور نظم افریقہ ہے جو لاطینی زبان میں لکھی گئی ہے۔ یہ دیکھ رہے ہیں اس نظم کا ایک فرنٹ کور۔ اسی طرح اس نے کئی گیت اور سونیٹ لکھے۔ گیت کے بارے میں تو جانتے ہیں بچوں، لیکن سونیٹ یعنی 14 لائن کی ایک نظم ہوتی ہے، 4 مصروں کا ایک اسٹینزا ہوتا ہے، اسی کو جو سونیٹ کہتے ہیں۔ وہ کافی مشہور ہوا۔ اس کے مشہور ہونے کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ اس کی نظموں میں انسانی سکھ دکھ کی گہری سوچ دیکھی جا سکتی ہے۔ اسی طرح بوکاشیو نے ڈی کیمیرون کے نام سے مشہور حکایتوں کا مجموعہ تحریر کیا۔ دانتے نے دی ڈیوائن کامیڈی تحریر کیا۔ یہ جو تصویر میں دیکھ رہے ہیں بچوں یہ ہے دانتے، یہ ایک اس دور کا ایک مشہور مصنف، وہ شاعر تھا جس نے کون سی کتاب لکھی، دی ڈیوائن کامیڈی۔ اسی طرح انگلینڈ کے چاسر، اسپین کے سر واٹسن بھی ادب کے شعبے میں اہمیت رکھتے ہیں۔ مشہور شاعر
اور ڈرامہ نگار یہ جو تصویر میں دیکھ رہے ہیں وہ ہے ولیم شیکسپیئر. اس کو آپ انگریزی ادب میں پڑھ چکے ہیں بچوں. اس نے کئی المیہ و تربیہ ڈرامے لکھے. یہ بھی زیادہ بہت مشہور ڈرامہ نگار تصور کیا جاتا ہے. لندن میں قائم شدہ سینٹ پال اسکول میں نئے علوم کی تعلیم دی جاتی تھی. یہ ہے سینٹ پال اسکول لندن کا. تو بچوں اب ہم جانیں گے نشاط ثانیہ میں فن تعمیر اور فن نقاشی کے بارے میں. اس زمانے میں فن نہایت آسان فطری تھا. عام انسانی جذبات کو تصویروں کے ذریعے ابھارا گیا تھا. یہ دیکھ رہے ہیں لاسٹ سپر بہت ہی مشہور ہے. یہ عیسیٰ علیہ السلام کا اپنے ساتھیوں کے ساتھ جو ہے نا آخری سفر مانا جاتا ہے. اس کو بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ جو ہے نا اس مصور نے قید کیا ہے تصویر میں. مونالیزا یہ جو بائیں جانب آپ جو تصویر میں دیکھ رہے ہیں ایک عورت کی جو تصویر ہے وہی ہے مونالیزا. یہ ہے دائیں جانب جو دیکھ رہے ہیں آپ لیونارڈو ڈا ونچی. لاسٹ سپر اور مونالیزا یہ دونوں بھی جو ہے نا لیونارڈو ڈا ونچی کے شاہکار پینٹنگ جو ہے نا مانے جاتے ہیں. اسی طرح بچوں نشاط ثانیہ کے دور میں جدید سائنس کا جنم ہوا. فرانس بیکن نے قدیم سائنسی نظریات کو تسلیم کرنے سے پہلے سوال کے نظریے کو یعنی سوال کے موضوع کو پیش کیا. یعنی کون سی بھی چیز ماننے سے پہلے اس نے کیا کیا اس پر سوال اٹھائے. وہ صحیح ہے غلط ہے تحقیق کے بعد جو ہے نا اس کو صحیح ماننا جائے. یہ لوگوں کے سامنے نظریہ پیش کیا تو یہاں سے بھی لوگوں میں شعور آیا. پولینڈ کے کوپرنکس نے یہ نظریہ پیش کیا کہ سیاروں کا مرکز سورج ہے. تصویر میں دیکھ رہے ہیں وہ کون ہے بچوں؟ وہ ہے کوپرنکس. اس دور کا مشہور سائنسدان کوپرنکس. اسی طرح جرمن سائنسدان کیپلر نے یہ نظریہ پیش کیا کہ سیارے سورج کے اطراف بیضوی شکل میں گھومتے ہیں. گیلیلیو گیلیلی نے دوربین کی ایجاد کی اور کوپرنکس کے نظریے کی تائید کی. جو اوپر دائیں جانب جو تصویر دیکھ رہے ہیں وہ ہے گیلیلیو گیلیلی کی اور ساتھ میں آپ دوربین بھی دیکھ سکتے ہیں. مگر اسے کیا ہوا کوپرنکس کے نظریے کی تائید کرنے کی وجہ سے چرچ والوں نے اس کو سزا دی. کیوں دی؟ کیونکہ وہ چرچ والے کیا چاہتے تھے جو پرانی روایتیں ہیں اس کو ماننا نئے نظریے کی جو ہے نا تائید نہیں کرنا. اس لیے اس کو چرچ کے عتاب کا سامنا کرنا پڑا بچوں. اور اسی طرح نیوٹن نے کشش ثقل کے اصول دریافت کیے. اینڈویسس ویسالس نے علم الابدان یعنی علم جراحت کے بارے میں کتاب تحریر کی. اب جانیں گے بچوں ہم نشاط ثانیہ کے اثرات کیا کیا ہوئے. تو بچوں یورپ کا دور ختم ہوا اور جدید معلومات کی راہ کھلی. مذہبی اصلاحی تحریک میں بھی نشاط ثانیہ نے نیا راستہ کھولا. انسانیت کی بنیاد اور انفرادی آزادی کو کیتھولک چرچ کے استحصال سے آزادی ملی. ادب فن مصوری اور سائنس میں کئی تبدیلیاں رونما ہوئیں. انسانی شعور اور بیداری نے انسانی دلچسپی کو جنم دیا اور ان دلچسپیوں نے جغرافیائی دریافتوں کے لیے سہولیات بنائیں. کئی یورپی زبانیں جیسے اطالوی، فرانسیسی، جرمنی اور اسپینش نشو و نما پائیں. یہ اس وقت کے دور کی صنعت کی تصویر ہے اور وہ ہے چرچ کی تصویر. تو بچوں اب ہم جانیں گے اس یعنی 15ویں صدی کے دور میں جغرافیائی دریافتیں کیوں ہوئی، اس کا سبب کیا ہے اور اس سے کیا کچھ جو ہے نا ترقی ہوئی. تو بچوں 16ویں صدی کو جغرافیائی دریافت کا زمانہ کہا جاتا ہے. یورپی ممالک میں جغرافیائی دریافتیں شروع ہوئیں اور دنیا کے کئی مقامات اور بر اعظم جیسے شمالی امریکہ، جنوبی امریکہ، افریقہ اور آسٹریلیا وجود میں آئے. یہ جو دنیا کا نقشہ دیکھ رہے ہیں پورا بحری راستے جو ملاح یورپی ملاحوں نے زمینی خطے کھوج نکالے تھے، بر اعظم کھوج نکالے تھے، ان کے بحری راستوں کو بتایا جا رہا ہے. اسی طرح بحری بیڑے ہیں، قطب نما اور کچھ ملاحوں کی تصاویر دیکھ رہے ہیں آپ لوگ. اب دیکھیں گے کون سے ملاحوں نے کیا کیا دریافت کیا. نئے بر اعظم کی تلاشوں میں اہمیت رکھنے والے ممالک سب سے پہلے اہم کون سے؟ پرتگال اور اسپین. بادشاہ ہنری نے ملاحوں کی حوصلہ افزائی کے لیے بحری اسکول کھولا تھا. اس نے ملاحوں کو تمام تر سہولیات فراہم کی تھی. ملاح بھی ایک لمبی مدت تک بھاگ دوڑ کر کے بر اعظم افریقہ کے مغربی ساحلی علاقے یعنی جنوبی سرے تک پہنچ گئے تھے. بارتھالو میوڈا جو 1488 عیسوی میں افریقہ کے جنوبی سرے تک پہنچ کر اسے کیپ آف اسٹرم کا نام دیا. بعد میں اس نے کیا نام دیا؟
केप ऑफ गुड होप यानी कि रासुल खुश उम्मीद। ये जो देख रहे हैं आप अफ्रीका के जुनूब में जो जुनूबी सिरा है वो है, उसको कहते हैं केप ऑफ गुड होप यानी रासुल खुश उम्मीद कहा जाता है बच्चों। इसी तरह 1498 ईस्वी में वास्को डी गामा ने अफ्रीका के केप ऑफ गुड होप ज़मीनी सिरों को पार करते हुए हिंदुस्तान के कालीकट मुकाम तक पहुंचा। यहाँ देख रहे हैं अफ्रीका से होते हुए उसने कहाँ गया, बिल्कुल केरला के कालीकट मुकाम तक पहुंचा। इसी तरह हिंदुस्तान से वापस जाकर इसने क्या किया, हिंदुस्तान की दौलत के किस्से बयान किए। तो यूरोपीय अक़वाम में हिंदुस्तान आने के लिए दिलचस्पी पैदा हुई। ये जो तस्वीर में देख रहे हैं ये कौन है बच्चों, ये है यूरोपी मल्ला वास्को डी गामा। इसी तरह यूरोपीय ममालिक का हिंदुस्तान पहुंचने का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर हुआ। पुर्तगाली मल्ला फर्डिनेंड मैगेलन ने 1500 ईस्वी में पैसिफिक ओशियन यानी बहरुल काहिल को खोज निकाला। इसने साबित कर दिया कि ज़मीन प्लेट की तरह चपटी नहीं बल्कि नारंगी की तरह गोल है। ये देख रहे हैं तस्वीर में आप, वो है बहरुल काहिल। इसी तरह फर्डिनेंड मैगेलन वो पहला शख्स है जो पूरी ज़मीन का चक्कर लगाने वाला मल्लाह कहलाया। तकरीबन 5 महीने सफ़र करके मैगेलन 1520 ईस्वी में जनूबी अफ्रीका तक पहुंचा। वहां से इसने हिंदू महासागर बहरे हिंद के ज़रिए फ़िलिपाइन पहुंचा, जहां फ़िलिपाइन के बाशिंदों ने इसे दुश्मन समझकर मार डाला। इसी तरह जेनवा का शहरी मल्ला क्रिस्टोफर कोलंबस स्पेन के बादशाह की मदद से क्या किया इसने 1492 में वेस्ट इंडीज़ यानी जज़ायर गरबुल हिंद के जजीरे बहामा तक पहुंचा। अब जोग्राफियाई दरियाफ्तों के असबाब क्या हुए ये जानेंगे बच्चों। तो क्या हुआ, इसके जैसे जोग्राफियाई दरियाफ्तें शुरू हुई, कई ज़मीनी खित्ते वजूद में आए, तो उसके बाद क्या हुआ, उसकी वजह क्या थी, किस वजह से जो है ना जोग्राफियाई दरियाफ्तें करने पर यूरोपीय ममालिक मजबूर हुए। तो उसकी पहली वजह है 1453 ईस्वी में उस्मानी तुर्कों ने कुस्तुनतनिया शहर पर कब्ज़ा कर लिया था। ये जो शहर देख रहे हैं आप इस्तांबुल, वो है कुस्तुनतनिया, जिसकी वजह से यूरोप के तिजारती रास्ते बंद हुए। यूरोप को तिजारत करना होती तो भारी महसूल यानी टैक्स अदा करना पड़ता था, इसीलिए यूरोपीय अक़वाम समंदरी रास्ते तलाश करने पर मजबूर हो गए। स्पेन के और पुर्तगाल के मल्ला समंदरी खोज के लिए जो है ना समंदरी रास्तों की खोज के लिए नुमायाँ रहे। ये इस वक्त की तस्वीर है। इसी तरह नए ममालिक की दरियाफ्त में ईसाई मिशनरी यानी ईसाई मज़हब की उसद की राह हमवार हुई। यूरोपीय मल्लाहों में समंदरी सफ़र और ज़मीनी खित्तों को तलाश करने का जोश पैदा हुआ। मल्लाहों के लिए खुतुरनुमा अस्तरलाब, बहरी बेड़े और समंदरी सफ़र में रहनुमाई के लिए नक्शे तैयार किए गए। ये जो तस्वीर में देख रहे हैं बच्चों, वो है मार्को पोलो। मार्को पोलो ने हिंदुस्तान और चीन की दौलतमंदी को अपनी किताब द ट्रैवल्स ऑफ मार्को पोलो में तहरीर किया, और जिसकी वजह से यूरोपीय अक़वाम को सयाहत की जानिब दिलचस्पी दिलाई। अब बच्चों एक सरगर्मी मैं आपके सामने पेश करना चाहती हूँ, वो है मुनासिब जोड़ लगाइए। देखिए बच्चों, आपने सबक पढ़ा है, कितना याद रखें आप, देखते हैं। तो देखिए बच्चों, आपको जोड़ना है सही शख्सियत के सामने, उसका सही काम क्या है वो आपको जोड़ लगाना है। तो बच्चों बोलिए, पहला वास्को डी गामा, क्या आना चाहिए उसके सामने, बिल्कुल सही कहा आपने, कालीकट। वास्को डी गामा कालीकट पहुंचा था। इसी तरह कोलंबस, कोलंबस के सामने क्या आना चाहिए बच्चों, हाँ बिल्कुल सही कहा आपने, कोलंबस के सामने आना चाहिए अमेरिका। इसी तरह फर्डिनेंड मैगेलन, क्या किया था इसने, बिल्कुल सही कहा बच्चों, मैगेलन ने बहरुल काहिल समंदर को खोज निकाला था। तो बताइए बच्चों, बर्थोलोमेव डायस के सामने क्या आना चाहिए, हाँ बच्चों बिल्कुल सही कहा आपने, उसने क्या किया, अफ्रीका के जुनूबी सिरे को केप ऑफ गुड होप का नाम दिया था, यानी बर्थोलोमेव डायस के सामने आना चाहिए केप ऑफ गुड होप। इसी तरह बच्चों अब लास्ट है मार्को पोलो, हाँ बच्चों बिल्कुल सही कहा आपने, द ट्रैवल्स ऑफ मार्को पोलो, यानी मार्को पोलो की लिखी हुई किताब है। इसी तरह बच्चों अब हम जानेंगे मजहबी व इस्लाही तहरीक के बारे में। बच्चों 16वीं सदी को मजहबी व इस्लाही तहरीक का दौर कहा जाता है। मजहबी इस्लाह ने नए ज़माने के तुलू होने का ऐलान कर दिया।
16ویں صدی میں یورپ میں سب سے بڑی مذہبی تحریک نے رومن کیتھولک چرچ کی اجارہ داری پر اٹھے سوال ہی مذہبی اصلاح کی شروعات تھی۔ مارٹن لوتھر نے جو اس تحریک کی شروعات کی تھی وہی تحریک کیا کہلائی بچوں؟ مذہبی اصلاحی تحریک کہلائی۔ اور جو لوگ مارٹن لوتھر کے ماننے والے بنے ان لوگوں کو کہتے ہیں پروٹسٹنٹ۔ تو کئی عیسائی راہب اب مذہبی اصلاح کو چھوڑ کر عیش و عشرت زندگی میں مشغول تھے، غیر اخلاقی حرکتوں میں ملوث تھے، تو ان کے خلاف مارٹن لوتھر نے وہ مذہبی اصلاحی تحریک شروع کی تھی۔ تو اسی طرح اٹلی کے بوکاشیو، ہالینڈ کے ایرازمس، انگلینڈ کے جان وائکلف نے ان قوموں کی خدمت کی۔ عہد وسطیٰ کے دور میں بادشاہ اور پادریوں کے درمیان چلنے والے جھگڑوں سے جو بادشاہوں کی عزت و شان کو دھکا پہنچا تھا، تو اس کے لیے بھی جو ہے نا یہ مذہبی اصلاحی تحریک بہت جنا کارگر ثابت ہوئی۔ بائبل یعنی انجیل جو صرف یونانی زبان میں تھی، دیگر زبانوں میں ترجمہ کرنے پر چرچ والوں نے اعتراض جتایا۔ کیوں جتایا چرچ والوں نے اعتراض؟ کیونکہ بچوں اگر عام لوگ بائبل یعنی انجیل یعنی عیسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات کے بارے میں جان جاتے تو ان میں شعور و بیداری آتی تھی، تو اس کے لیے لوگوں تک وہ تعلیمات نہیں پہنچائی گئی تھی، مگر مارٹن لوتھر نے اس کا ترجمہ کر کے عام لوگوں تک عیسیٰ علیہ السلام کے تعلیمات کو عام کر دیا تھا۔ اب جانتے ہیں مارٹن لوتھر کے بارے میں۔ یہ جو تصویر میں دیکھ رہے ہیں بچوں وہ ہے مارٹن لوتھر۔ مارٹن لوتھر نے جو مذہبی اصلاحی تحریک شروع کی اسے مذہبی اصلاح کا نام دیا گیا۔ مارٹن لوتھر نے کیتھولک چرچ کی تعلیمات کو مسترد کر دیا یعنی رد کر دیا۔ 1517 عیسوی میں اس نے گناہوں کے معافی نامے کی فروخت کے خلاف چرچ والوں سے اپنے اختلافات کی اشاعت کی۔ مارٹن لوتھر کے پیروکاروں کو کیا کہا جاتا ہے؟ پروٹسٹنٹ کہا جاتا ہے۔ جرمنی کی تقریباً آبادی پروٹسٹنٹوں سے بھر گئی۔ سب سے پہلے اس تحریک کا آغاز ہوا تھا انگلینڈ میں، تو بعد میں یہ تحریک دنیا کے دوسرے ممالک میں بھی پھیل گئی، لیکن انگلینڈ میں آہستہ آہستہ لیکن شاندار تبدیلیاں ہونے لگی۔ اسی طرح مذہبی اصلاح کے نتائج کے بارے میں جانیں گے کہ جو مذہبی اصلاح مارٹن لوتھر نے شروع کی تھی اس کا کیا نتیجہ نکلا بچوں۔ مذہبی اصلاح کے نتیجے میں عیسائی دنیا کی وحدت پر چوٹ آئی۔ عیسائی مذہب خاص کر 3 شاخوں میں بٹ گیا یعنی 3 فرقوں میں بٹ گیا۔ ایک ہے رومن کیتھولک چرچ، دوسرا ہے آرتھوڈکس چرچ، تیسرا ہے پروٹسٹنٹ چرچ۔ مذہبی اصلاح قومی جمہوریت کے فروغ کا سبب بنی۔ چرچ کی ضبط شدہ دولت اقتصادی حالت کو بہتر بنانے میں استعمال ہونے لگی۔ اس تحریک سے ادبی حلقہ بھی فروغ پایا اور یورپی زبانوں کو بھی فروغ حاصل ہوا۔ کیتھولک چرچ میں سدھار آیا۔ یہی کیا ہوا؟ آگے چل کر اصلاحی دوم تحریک میں بدل گئی۔ اب جانتے ہیں بچوں اصلاحی دوم تحریک کیا ہے۔ پروٹسٹنٹ کا جو نظریہ عوامی توجہ کا مرکز بنا، اور یہ نظریہ کیا ہوا بچوں؟ پروٹسٹنٹ کا نظریہ عوامی توجہ کا مرکز بنا۔ اب کیتھولک چرچ کے مفاد کی خاطر کچھ نہ کچھ کرنا نہایت ضروری ہو گیا تھا، یعنی کیتھولک چرچ والے جو زیادتی کر رہے تھے اپنے اصولوں کو بچانے کے لیے، اپنی روایتوں کو بچانے کے لیے ان کو کچھ نہ کچھ کرنا ضروری ہو گیا تھا۔ اسی لیے اصلاحی تحریک کے جواب میں شروع ہوئی اصلاح دوم تحریک۔ اس جوابی اصلاحی تحریک کا قائد تھا ایک اسپینی مالدار شخص انگویشس لیولا۔ اس نے 1540 عیسوی میں جیسس سوسائٹی کی بنیاد رکھی۔ اس کا اصل مقصد رومن چرچ کے اقتدار اور کھوئی ہوئی شان کو دوبارہ حاصل کرنا تھا۔ اس تنظیم کے پیروکاروں کو بہترین تعلیم و تربیت دیتے ہوئے سماجی خدمات ہی کے لیے اپنی زندگی وقف کر دینا ان کا اولین مقصد بن گیا تھا۔ تو بچوں اب ہم جانیں گے صنعتی انقلاب کے بارے میں۔ جو تصویر میں دیکھ رہے ہیں اس وقت کے صنعت کی ایک تصویر۔ 1760 عیسوی سے لے کر 1830 عیسوی کی مدت میں انگلینڈ میں کپڑوں کا تیاری کرنے کے لیے صنعتیں قائم ہوئی اور ان صنعتوں میں نہایت اہم تبدیلیاں آئیں۔ تو وہ تبدیلیاں کیا تھی اور کہاں سے اس کی شروعات ہوئی؟ تو صنعتی انقلاب سب سے پہلے انگلینڈ سے شروع ہوا۔ 1764 عیسوی میں پیننگ جینی یعنی کہ سوت کاٹنے والی مشین کی ایجاد کی۔ 1779 عیسوی میں سیمویل کیمپٹن نے میول نامی مشین تیار کی۔ 1793 عیسوی میں ایلیویٹ نامی شخص نے
कॉटन जिन नामी मशीन ईजाद की। भाप से चलने वाली मशीन की ईजाद सनती इनकलाब में संगमेल साबित हुई। 1774 ईस्वी में जेम्स वैट नामी शख्स ने इस भाप के इंजन को मज़ीद बेहतर बनाया। 1801 ईस्वी में रिचर्ड नामी शख्स ने वैट के ईजाद करदा भाप से चलने वाली गाड़ी से जोड़कर रेलगाड़ी तैयार की। 1801 ईस्वी में रिचर्ड नामी शख्स ने वैट के ईजाद करदा भाप से चलने वाली रेलगाड़ी से जोड़कर रास्ते पर चलने वाला इंजन बनाया। इसी तरह विलियम सी मेंगटन ने अमरीकी वाटसन नामी इंजन को कश्ती से लगाकर चलाया, तो रॉबर्ट पल्टन ने इसे भाप से चलने वाला इंजन तैयार किया। ये जो तस्वीर में देख रहे हैं बच्चों, ये है भाप से चलने वाला इंजन, और ये स्पिनिंग जिन्नी यानी तागे से सूत बनाना यानी कपड़े बनाने वाली मशीन है। अब देखते हैं बच्चों हम सनअती इनकलाब के नताइज क्या क्या है। सनअतों में कई तब्दीलियाँ होने की वजह से मशीनों की मांग बढ़ने लगी। सनअती इनकलाब की वजह से इक़्तिसादी और समाजी हलक़ों में कई तब्दीलियाँ रोनुमा हुई। घरेलू सनअतें बड़े पैमाने के कारखानों से मुकाबला ना कर सकीं। क़रियों से लोगों ने शहरों की तरफ रुख किया। समाज में सरमायादार तबक़े का उरूज हुआ। मालिक व मज़दूर के दरमियान ताल्लुक़ात बिगड़ गए और तबक़ा वारियत का दौर शुरू हुआ। यानी क्या हुआ, सनतें क़ायम होने की वजह से क्या हुआ, जो सनतों को क़ायम करने वाले हुए वो मालिक कहलाए। इसी तरह सनतों में काम करने वाले लोग क्या कहलाए बच्चों, मज़दूर। अब मज़दूर और मालिक के बीच में अगर ताल्लुक़ात बिगड़ जाते हैं तो बच्चों क्या होता है, यानी मालिक जो होता है वो पैसे वाला होता है, अमीर होता है, जो गरीब होता है अब वो बेबस होता है। तो जाहिर सी बात है इन दोनों के बीच अगर तालमेल ना हो तो क्या होता, एक तबक़ा वारियत यानी अमीर अमीर होता गया और गरीब गरीब होता गया। तो यहाँ से क्या हुआ, तबक़ा वारियत का दौर शुरू हो गया। प्यारे बच्चों, चंद अहम नुकात इस सबक के हैं, आप कापी पेन लेकर नोट कर लीजिएगा। तो इस सबक का थोड़ा सा यादा हम देखते हैं। शुरुआत कहाँ से हुई थी बच्चों, जदीद यूरोप की निशाते सानिया के दौर से। निशाते सानिया के माने दोबारा जन्म लेने या दोबारा होश में आने के हैं। निशाते सानिया का अहम सबब ताउन और सलेबी जंगें हैं, जिसकी वजह से कई लोगों ने अपने अदबी सरमाए और मालो दौलत के साथ इटली और दीगर ममालिक का रुख किया। यही यहाँ से क्या होता है, निशात सानिया का आगाज़ होता है। निशात सानिया की इब्तिदा इटली से हुई। पेट्रार्क को निशात सानिया का बाप कहा जाता है। अब जानते हैं हम निशात सानिया के असरात क्या हुए। मजहबी इस्लाहात, अदब, फ़न तामीर के शोबों में तरक्की, तख्लीक़ी सलाहियतें परवान चढ़ी, साइंसी इजादात, जोग्राफियाई दरियाफ्तें, कैथोलिक चर्च की जानिब से लोगों के इस्तेसाल से छुटकारा, इंसानी तरक्की का आगाज़, 1453 में उस्मानी तुर्कों का कुस्तुनतुनिया शहर पर कब्ज़ा, नए बर्रे आज़मों की दरियाफ्त। ये इसके बारे में हम डिटेल से जाने थे तो आपको रिवाइज़ हो गया होगा, यादा हो गया होगा। तो इसी तरह बच्चों एक सरगर्मी आपके सामने पेश कर रही हूँ। वो सरगर्मी है तस्वीर देखो और नाम बताओ। एक तस्वीर आएगी बच्चों आपके सामने, आप सबक में देख चुके हैं, तो आपको बताना है वो तस्वीर किसकी है और उससे ये। तो बताइए बच्चों ये तस्वीर किसकी है। बिल्कुल सही कहा बच्चों आपने, शाबाश, वेरी गुड। ये तस्वीर है मोनालिसा की, लियोनार्डो डा विंची की अहम पेंटिंग मोनालिसा। इसी तरह अगली तस्वीर देखिए बच्चों, ये कौन सी तस्वीर है। बिल्कुल सही कहा आपने, ये तस्वीर है प्रिंटिंग मशीन की। ये पहली प्रिंटिंग मशीन है जो गटनबर्ग ने 1453 ईस्वी में ईजाद की थी। इसी तरह अगली तस्वीर देखिए बच्चों, ये कौन है बच्चों। हाँ बच्चों बिल्कुल सही कहा आपने, यह है पेट्रार्क। पेट्रार्क को निशात सानिया का बाप भी कहा जाता है ना। तो बच्चों होमवर्क नोट कीजिए, इसके जवाब आप अपने टीचर से तसही करा लीजिएगा। तो पहला सवाल है बच्चों निशात सानिया के क्या माने हैं। इसी तरह दूसरा सवाल निशात सानिया की इब्तिदा कहाँ से हुई। तीसरा सवाल निशात सानिया का बाप किसको कहा जाता है ना आसान सवाल। ठीक है बच्चों, अब चौथा सवाल लिखिए, निशात सानिया के दौर के साइंसी इजादात की फहरिस्त बनाइए। पाँचवां सवाल है निशात सानिया के क्या असरात मुरतब हुए। पाँचवां सवाल है मजहबी इस्लाही तहरीक में मार्टिन लूथर का किरदार बयान कीजिए। बच्चों अब एक एक्टिविटी है यानी अमली काम, ये भी लिख लीजिए, इसको भी तैयार कीजिएगा और अपने टीचर से बताइएगा। निशात सानिया के दौर के मशहूर फ़नकारों और इनकी मुसव्वरी यानी पेंटिंग्स जमा करके एक एल्बम तैयार कीजिए। इसी तरह
ایکٹیویٹی کا دوسرا سوال ہے نشاط ثانیہ کے دور میں ہونے والے سائنسی ایجادات اور سائنسدانوں کے تصاویر اکٹھا کر کے چارٹ تیار کیجیے۔ تو امید ہے بچوں آپ سبق اچھی طرح سے سمجھے ہوں گے اور جو کام میں آپ کو دی ہوں وہ بھی آپ مکمل کر لیں گے۔ اپنی صحت اور اپنوں کا خیال رکھیے۔ آپ سے وداع لیتی ہوں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔